बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 4 जुलाई है 2025 है। जायचे में जो सियारगान की पोजीशन है वो भी इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे और जो उसके एस्पेक्ट समझ आएंगे वो भी बताएंगे। कई अहबाब और दोस्त मिलते हैं, वो पूछते हैं डॉक्टर साहब जायचा बनवाना क्यों ज़रूरी है। तो मैं उन्हें कहता हूँ कि एक बड़ी ज़बरदस्त ज़रबल मिसल है कि परहेज़ इलाज से बेहतर है। आपका जायचा आपके पॉजिटिव और नेगेटिव बयान करता है। मतलब पाकिस्तान में एक बहुत आला पाए के वकील हैं, मैं नाम नहीं ले सकता, माज़रत ख़्वाह। वो पैदा हुए, उनका मैंने जायचा पैदाइश बनाया तो काफ़ी बुज़ुर्ग हैं, उनके बच्चे भी माशाल्लाह काफ़ी कामयाब वकील हैं। तो मैंने उन्हें कहा कि जनाब आप कभी नहर पे नहाने गए? वो कहा जी मैं गया। मरीख उनके जायचे के चौथे खाने बुर्ज हौत में बैठा हुआ था। मैं कहा क्या आप डूबने लगे थे? वो कहा हाँ जी मैं डूबता डूबता बचा था। असल में जायचा कह रहा था कि इस बंदे को पानी से दूर रहना चाहिए, वहाँ इसको उसमें ये डूब सकता है। तो उन्होंने कहा उस दिन के बाद मैं दोबारा नहर में नहीं घुसा नहाने के लिए या दरिया में दोबारा नहीं मेरी हिम्मत पड़ी, वो जो मैं डूबते डूबते बचा था। मकसद मेरा आपको ये बात बताने का ये है कि जायचे में जो सियारगान हैं उनके असरात होते हैं, और अगर आपको पता चल जाए कि आपकी ये ग़ज़ा खाने से तकलीफ़ ज़्यादा होगी तो आपका अक़ल का तकाज़ा है कि आप वो ग़ज़ा ना खाएं या वो चीज़ें ना खाएं। इसी तरह दोस्तों मैं समझता हूँ इस जायचे में जो मैंने आज तक जायचे को पढ़ा देखा, इसमें सबसे अहम बात होती है कि सितारे किधर हैं, वक्त क्या चल रहा है और आपका कौन सा काम अब बेहतर है और कौन सा काम अभी करने का वक्त नहीं है। मैंने दोस्तों जायचे में जो चीज़ें सीखी उसमें सबसे अहम बात यह है कि जितने लोगों के मैंने जायचे बनाए, अगर उनमें कोई मरीज़ ने अपनी तकलीफ़ बयान की तो उसका जायचा मुझे उसकी बीमारी बता देता है और उसका इलाज भी बता देता है। और यहाँ मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि जायचे में हर तकरीबन बात का अंदाज़ा होता है, और सबसे अहम बात मैं समझता हूँ बनी नौ इंसान के लिए ये है कि जायचा बनवाने के बाद उसको अपना सितारा, अपना बुर्ज पता चलता है और उसके साथ साथ उसे उसका इस्म आज़म पता चलता है जो उस बुर्ज और सितारे के मुआफ़िक होता है। तो वो जब बंदा अपने मालिक हकीकी से रब्ता करता है, उसको पुकारता है, तो मालिक उसका बिल्कुल उस पर करम नवाज़ी और रहम फरमाते हैं। ये जो दोस्तों इस वक्त जायचे में सूरत हाल है, जो सियारगान हैं ज़ुहल बुर्ज हमल के 1 दर्जे पे है, रिवर्स होने वाला है। नेपच्यून उसके साथ 2 दर्जे पे है, वो भी रिवर्स होने वाला है। और जायचे में ज़ुहरा और यूरनस का बुर्ज सौर में किरान चल रहा है। ये यहाँ इस सितारों का कई 100 साल के लिए आखिरी किरान है। कई मतलब कम से कम आप समझिए कि 100 साल के लिए ये आखिरी किरान है। यहाँ पे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि यूरनस अपने इंतहाई नहस नाकस तरीन जगह पे था, और उसके बाद ये अब यहाँ से निकल रहा है, सूरत हाल अब बेहतरी की सिमत में जा रही है। पाकिस्तान के जायचे में इसी सितारे के तब्दील होने से जो ये 8 जुलाई 2025 को यूरनस अपना बुर्ज चेंज करेगा, तो इसमें प्लूटो के साथ इसकी साथ नज़र कायम होना शुरू हो जाएगी। ज़ुहल इसमें मौजूद होगा, लिहाजा चीज़ें अब बड़ी तेज़ी के साथ तब्दीली के साथ आगे बढ़ेंगी। और दूसरी अहम तरीन बात आज जायचे में ये है कि मरीख 9 दर्जे पे है बुर्ज शुमला में, और मुश्तरी 5 दर्जे पे है। इनकी जो आपस में नज़र कायम होनी थी, अब वो इख्तिताम की सिमत में जा रही है। मतलब अब वो नज़र मरीख आगे निकल जाएगा तो नज़र के असरात 1-2 दिन में कम हो जाएंगे। लेकिन ये जो मुश्तरी और मरीख की नज़र जायचे में हुई है, ये बहुत अहमियत रखती है। ये 7 नज़र हुई है, और यहाँ पे जो मुश्तरी है वो अपने बादशाह के खाने में बैठा हुआ है, सूरज इसके साथ था। लिहाजा ये जो ट्रायंगल बनी, ये मुल्क अज़ीज़ में ये तब्दीली की सिमत में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि बातें जाएंगी। ये 7 नज़र है, ये मुफाहमत की सिमत में बातें लेके जाती है। अब बातें मुफाहमत की सिमत में इंशाल्लाह जाएंगी। माजी में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे के अगेंस्ट खड़ी होंगी,
اور آپ دیکھیں وہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف کھڑی ہو گئی. ذائچے میں جو سیارگان کی پوزیشن ہے، یہ جو سات نظر ہے، حد اتصال اس کا ختم ہونے والا ہے، لہٰذا معاملات میں اب جو بہتری کی سمت میں سوچا گیا، جو بہتری کی کوشش کی گئی، اس سمت میں باتیں پازیٹیو ہوں گی. اور میں یہاں یہ عرض کرتا چلوں، کیونکہ یہ عمران خان صاحب کے ذائچے کے 8ویں اور اس کے بعد 10ویں خانے سے میں بیٹھے ہوئے سیارگان کی یہ نظر ہے. اس میں مشتری تو طاقتور ہے، لیکن 8ویں خانے میں بیٹھا ہوا مشتری طاقتور ضرور ہے، لیکن یہ جو مریخ کے ساتھ اس کی ساتھ نظر ہے، یہ آپ سمجھیے کہ یہ خان صاحب کو آہستہ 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 مسائل میں سے باہر نکالتی لائے گی. لیکن میں پھر عرض کرتا چلوں، کیونکہ مریخ بیٹھا ہوا ہے ذائچے میں ضم کے ساتھ، اور یہ خان صاحب کا 10واں خانہ ہے. اس حکومت سے کوئی مفاہمت کی امید کرنا، کوئی بہتری کی امید کرنا انتہائی غلط ہے. یہ انہیں جھانسے تو دے سکتے ہیں، مگر ان کے لیے کامیابی کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے. اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جو ذائچے میں عطارد اور مریخ کا آپس میں ماضی میں جو تعلق واسطہ قائم ہوا، نیپچون کی اس پہ نظر ہوئی. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اس ذائچے کے مطابق پاکستان میں حکومت کا ایک نیا جو سکینڈل ہے وہ سامنے آئے گا. اب سکینڈلوں کی بھرمار ہوتی جا رہی ہے، اور یہ آنے والا وقت آپ ایسے سمجھیے کہ جیسے کسی کے لیے کوئی وہ کیا کہتے ہیں کہ کوئی پیپر شائع ہوگا ان کی نالائکیوں کا، ان کی ناکامیوں کا اور ان کے غلط فیصلوں کا. عطارد جو ہے اس سمت میں اب بات کر رہا ہے، کیونکہ دوستو عطارد برج اسد میں بیٹھا ہوا ہے، اور اسد جو ہے یہ شمس کا گھر ہے، اور پیچھے شمس بھی آ رہا ہے. آج شمس 13ویں درجے پہ ہے برج سرطان میں. تقریباً آپ سمجھیے کہ آنے والے 17 دنوں بعد برج اسد میں جو اپنا سورج ہے یہ پہنچ جائے گا. اور یہ جو بہت بڑی ٹرائنگل میں نے آپ سے عرض کی، زحل کی، پلوٹو کی اور یورنس کی قائم ہوگی، اس میں سورج بھی شامل ہو جائے گا. اور یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا، انہی ستاروں کو دیکھتے ہوئے میں نے آپ سے پچھلی ویڈیو میں عرض کیا تھا کہ پاکستان میں اب چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، پہلے والی باتیں نہیں رہیں گی. اور یہ جو فام 47 زدہ حکومت ہے، جو ہی زحل کا اور نیپچون کا کران ہوگا، ستارے اکٹھے ہوں گے، اس کے بعد یہ ستارے الگ ہوں گے، تو یہ ان کی رخصتی کی بات کرے گا. اور یہ ستارے اس مہینے 31 تاریخ کو اکٹھے ہونے کی سمت میں کیلکولیشن جا رہی ہے. اور اب آنے والے وہ چند دنوں میں جب الگ ہوں گے تو صورتحال کچھ تبدیل ہو جائے گی. ستاروں کی دوستو جو اثرات ہیں، جو ہم سمجھتے ہیں، جو ہم نے آج تک سیکھا ہے، اس کو بیان کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. جنرلی اس جولائی میں یہ جیسے میں وقتاً فوقتاً آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ سیاروں کی نظرات ہیں، اور اس کے ساتھ یہ میں بتاتا ہوں کہ ان کے آسپیکٹس کیا ہیں. اور ان کے آسپیکٹس جو ہیں وہ اسی سمت میں باتیں جا رہی ہیں. آپ تھوڑا غور کیجئے. ایسا نہیں ہے کہ حکومت کے لیے اب ہر معاملہ ان کے بس میں ہو، جو یہ کرنا چاہیں وہ کر لیں. یہ جو نیپچون کا اور زحل کا کران ہونے لگا ہے، یہ آپ سمجھیے کہ جیسے گاڑی ان کی ڈی ٹریک ہونے لگی ہے. اب یہ سفر اپنا جاری نہیں رکھ سکیں گے، چیزیں تبدیل ہو جائیں گی. ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپس میں ذائچے کے مطابق ایک دوسرے کے اگینسٹ ہوں گے. آج آپ دیکھیے ایک دوسرے کے خلاف بیانات کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. خان صاحب کا ذائچہ میں نے جیسا آپ سے عرض کیا کہ آج ان کے ذائچے میں جو زہرہ ہے، ان کے ذائچے کے 6 خانے کا حاکم ہے اور 11ویں خانے کا حاکم ہے. یہ یہاں پہ 6 خانے میں کمزور پوزیشن میں تھا. آج شام کو یہ یہاں سے روانہ ہو جائے گا. تو یہ ستارہ بھی اب خان صاحب کو بجائے نقصان دینے کے فائدہ دینے کی سمت میں آتا جائے گا، کیونکہ یہ جو ٹرائنگل میں نے آپ سے عرض کیا پلوٹو والی بن رہی ہے، کل سے اس میں زہرہ کا پازیٹیو مقام شروع ہو جائے گا.
تو ایسا ہرگز نہیں ہے دوستوں کہ کوئی بندہ ستاروں کو ادھر سے ادھر کر دے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا ایک امر ہے اور اللہ کا امر غالب ہے. ستارے ایک مقررہ وقت پہ چل رہے ہیں، اس کے جو اسپیکٹس بن رہے ہیں اور جو ہماری کیلکولیشن ہے اس میں جو باتیں سمجھ آ رہی ہیں وہ ہم بیان آپ کے سامنے کرتے ہیں. ہمارا یہ چینل دوستوں بنیادی طور پہ اسٹرالوجی کا ہے. حالات حاضرہ پہ ہم بات نہیں کرتے. ہم اپنے ستاروں سے جو ہمیں بات سمجھ آتی ہے وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کل کی ویڈیو میں جب یہ مزید آگے ستاروں کو ریڈ کریں گے انشاءاللہ ان کی بات بھی کریں گے.